अबे यार, जितना पागल तू अपनी सुहाग रात को लेकर हो रहा है, मुझे तो लगता है सुबह वलीमा कैंसिल करना पड़ेगा, क्योंकि भाभी तो सीधी अस्पताल पहुंची होंगी। अयान सिकंदर का दोस्त आसिम शरारत से हंसकर बोला। उसकी आवाज में एक गहरी तंज थी। अयान ने अपनी मूंछों को ताव दिया और एक गहरी कमीनी हंसी हंसा। वो अपनी 30 साला जिंदगी में हमेशा अपनी ख्वाहिशात को पूरा करने का आदी रहा था। उसकी आंखों में एक शदीद बेताबी और जोश था। वो उस खूबसूरत मासूमियत को अपना बनाने के लिए बेताब था जो उसने पहली नज़र में देखी थी। ये कहकर वो तेज़ी से अपने कमरे की तरफ बढ़ा। उसका दिल एक फातेह की तरह धड़क रहा था। वो अंदर दाखिल हुआ तो कमरे में हल्की मध्यम रोशनी थी और एक खुशबू फैली हुई थी जो उसके हवास पर छा गई। बेड पर 17 साला ज़ारा बैठी थी। दुल्हन के भारी सुर्ख लिबास में वो एक नाजुक परी जैसी लग रही थी। उसका सारा वजूद सहम कर काँप रहा था और घूंघट के नीचे से उसके सिसकने की हल्की आवाज़ें आ रही थीं। उसका हुस्न इतना मासूम और दिलकश था कि अयान से मज़ीद इंतज़ार न हो सका और उसने अपनी माँ की नाराज़गी के बावजूद फ़ौरन रुखसती करवा ली थी। अयान ने बेसब्री से अपना शेरवानी कोट उतारकर कुर्सी पर फेंका। वो तेज़ी से चलता हुआ धड़ाम से बेड पर ज़ारा के पहलू में बैठ गया। उसके करीब आते ही ज़ारा का जिस्म और भी सिकुड़ गया। अयान ने अपने जज्बात पर काबू पाने की कोशिश ना की और हंसकर बोला, उतारो ये घूंघट ज़ारा, मुझे अपना हुस्न दिखाओ। मुझे वो खूबसूरती देखनी है जिसने मुझे पहली ही नज़र में पागल कर दिया था। ज़ारा ने डरते डरते कांपते हाथों से घूंघट हटाया। उसका मासूम चेहरा आंसुओं से भीगा हुआ था। उसकी बड़ी स्याह आंखों में एक गहरा खौफ था। वो खौफ जो एक 17 साला बच्ची को एक अजनबी ताकतवर मर्द के सामने महसूस होता है। अयान एक लम्हे के लिए उसके मासूम हुस्न को देखता रह गया। उसने प्यार से ज़ारा के गालों पर गिरे आंसू साफ किए और आगे बढ़कर अपना हाथ उसके नाजुक लरसते हुए हाथ पर रखा। डरो मत, मैं तुम्हारा शौहर हूँ, अयान ने मोहब्बत और मिल्कियत के शदीद एहसास के साथ कहा। लेकिन जैसे ही उसने ज़ारा को खुद से करीब करने के लिए अपना हाथ उसके कमर की तरफ बढ़ाया, उसकी नज़र अचानक उसके जिस्म पर पड़ी। उसका हाथ वहीं हवा में रुक गया। उसकी आंखों में चमक की जगह एक शदीद गुस्सा और मायूसी भर गई। उसका चेहरा फौरन सुर्ख हो गया। उसके नथने गुस्से से फूल गए। वो जिस मुकम्मल पुरकशिश वजूद की तवक्को कर रहा था, उसके बजाय वहाँ सिर्फ एक नाजुक गैर पुख्ता बच्चों जैसा वजूद था। वो उस हकीकत से नज़रें चुरा नहीं सका कि ज़ारा एक मुकम्मल औरत नहीं बल्कि अभी भी एक कमसन बच्ची थी। उसकी तमाम ख्वाहिशात और तवक्कुआत एक ही पल में चकनाचूर हो गईं। वो फौरन बेड से उठ खड़ा हुआ, जैसे किसी जहरीली चीज़ ने उसे छू लिया हो। ये क्या मजाक है, अयान ने गुस्से से चीखते हुए कहा, जिससे ज़ारा का दिल जैसे फट गया। मैंने क्या सोचा था और तुम क्या हो? क्या मेरे वालिदैन को अंदाज़ा नहीं था कि ये एक बच्ची है? ज़ारा ने डर कर अयान को देखा। मैं 18 साल की नहीं हूँ, मैं 17 की हूँ। उसकी आवाज़ खौफ और शर्म से रुंधी हुई थी। अयान ने नफ़रत से अपने बाल मुट्ठी में दबोच लिए। 17? यानी कानूनी तौर पर भी तुम अभी सिर्फ एक बच्ची हो और मुझे इसलिए यहाँ लाया गया कि मैं उस मासूमियत को अपने गुरूर और ख्वाहिश के लिए इस्तेमाल करूँ? उसकी आवाज़ में अब गुस्से की बजाय एक शदीद नदामत और खुद से नफ़रत थी। बाहर जो कुछ भी बोला गया वो सब झूठ था। ये गुनाह है ज़ारा, और मैं ये गुनाह नहीं करूँगा। उस लम्हे अयान का सख्त दिल एक लम्हे के लिए पिघल गया। उसके तमाम जज्बाती जोश की जगह एक गहरी जिम्मेदारी और खौफ ने ले ली। वो पलटा और ज़ारा के करीब आया। वो अभी भी सिसक रही थी। मेरी बात सुनो ज़ारा, अयान ने अपने लहजे को इंतहाई नर्म लेकिन फैसलाकुन बनाया। मैं तुम्हारे साथ कोई ज्यादती नहीं करूँगा। ये रिश्ता सिर्फ एक नाम का रहेगा, एक पलटा जो हमें दुनिया के सामने पहनना है। तुम मेरी बीवी हो, मेरी इज्जत हो, मेरी हिफाजत में हो, लेकिन हमारे दरमियान कोई जिस्मानी रिश्ता नहीं होगा जब तक तुम खुद पुख्ता न हो जाओ ज़हनी और जिस्मानी तौर पर। मैं तुम्हें वक्त दूंगा, अपना बचपन जीने का, अपनी तालीम पूरी करने का। उसकी ये गैर मुतवक्को नरमी ज़ारा को एक मैरा झटका दे गई। उसे पहली ही रात अपने शौहर ने ख्वाहिश की शिद्दत से कबूल किया और फिर उसकी मासूमियत की वजह से ठुकरा दिया। ये ठुकराना उसके लिए जिस्मानी ज़्यादती से ज़्यादा तकलीफ़देह था। आपको मेरा डर नज़र नहीं आया था जब आपने रुखसती की थी? ज़ारा ने दुख से पूछा। आपको सिर्फ मेरी शक्ल नज़र आई थी? उसके सवाल में एक गहरा इल्ज़ाम था। अयान को उसकी बात से शदीद तकलीफ़ पहुंची। हाँ, मुझे सिर्फ तुम्हारा हुस्न नज़र आया था और मैं अपनी इस खुद गर्जी की सज़ा भुगत रहा हूँ। तुम इस बिस्तर पर सोना और मैं सोफे पर जा रहा हूँ। मैं ये दरवाज़ा खुला छोड़कर जा रहा हूँ। अगर तुम्हें डर लगे तो मुझे आवाज़ दे देना। मैं एक शौहर की बजाय तुम्हारा मुहाफ़िज़ हूँ ज़ारा, और मैं अपने इस किरदार को निभाऊंगा। ये कहकर अयान सोफे पर आकर लेट गया। उसका रुख दूसरी तरफ था। ज़ारा बेड पर अकेली पड़ी रही। उसके दिल में एक शदीद रोमानवी हसरत जाग उठी।
وہ جانتی تھی کہ اس سخت آدمی کے دل تک پہنچنے کا راستہ صبر، معصومیت اور اپنی تعلیم پوری کرنے سے گزرے گا۔ وہ رات ایان اور زارا دونوں کے لیے بوجھل گئی۔ ایان صوفے پر کروٹیں بدلتا رہا، اس کے دماغ میں مستقل یہ خیال گردش کر رہا تھا کہ اس نے اپنی زندگی کا سب سے بڑا فیصلہ ایک ایسے جھوٹ کی بنیاد پر لے لیا جو ایک معصوم بچی کی زندگی کو متاثر کر رہا ہے۔ وہ اپنی خواہشات اور غصے کے ساتھ جنگ کر رہا تھا۔ ادھر زارا بیڈ کی نرم چادر میں لپٹی ہوئی تھی، لیکن اس کا دل خوف اور ایک گہرے دکھ سے بھرا ہوا تھا۔ اسے اپنے شوہر کے تلخ رویے سے زیادہ اس کی غیر متوقع نرمی نے پریشان کیا تھا، کیونکہ وہ نہیں جانتی تھی کہ اس کی اس نامکمل بیوی کے لیے اس کے دل میں کیا جذبہ ہے۔ اگلی صبح ولیمہ کا دن تھا۔ زارا کی آنکھ کھلی تو کمرے میں ایان موجود نہیں تھا۔ وہ جلد ہی باہر جا چکا تھا۔ زارا نے خود کو تیار کیا اور نیچے آئی۔ وہ جانتی تھی کہ اسے دنیا کے سامنے ایک خوش قسمت دلہن کا کردار نبھانا ہے۔ گھر میں مہمانوں کا رش تھا اور ایان کا خاندان، خاص کر اس کی ماں مسز سکندر، زارا کو گہری نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ ایان جب زارا کے پاس آیا تو اس کے چہرے پر ایک پیشہ ورانہ دلکش مسکراہٹ تھی جس میں رات کے غصے یا مایوسی کا کوئی نشان نہیں تھا۔ تم بہت خوبصورت لگ رہی ہو زارا، ایان نے بڑے آرام سے سب کے سامنے کہا اور زارا کا ہاتھ اس طرح پکڑا جیسے وہ دنیا کی سب سے قیمتی چیز ہو۔ یہ ظاہر کرنے کے لیے کہ ان کی شادی کامیاب اور محبت بھری ہے، ایان نے پورے ولیمہ میں زارا کو اپنے قریب رکھا۔ جب بھی کوئی رشتہ دار قریب آتا، ایان زارا کے کان میں کوئی ہلکی سی بات کہتا اور زارا شرما کر مسکرا دیتی، حالانکہ وہ بات صرف یہ ہوتی کہ سیدھی کھڑی رہو، تمہارے ڈیزائنر کو میرے پیسے چوری کرنے پر جیل بھیج دوں گا۔ ان کی یہ دکھاوے کی رومانس سب کو متاثر کر رہی تھی، لیکن اندر سے زارا کو تکلیف ہو رہی تھی کہ اس کا رشتہ صرف ایک پرفارمنس ہے۔ ولیمہ کے 2 دن بعد جب گھر میں سکون ہوا تو مسز سکندر نے زارا کو کچن میں بلا کر ایان کے لیے چائے بنانے کا حکم دیا۔ بیٹا، ایان کو ہمیشہ بغیر چینی کی لیمن گراس ٹی چاہیے ہوتی ہے، اور ہاں، وہ بہت خاص ہے اپنی چائے کے معاملے میں، مسز سکندر نے احتیاط سے سمجھایا۔ زارا جو ابھی چولہے کی آگ سے بھی ڈرتی تھی، گھبرا گئی۔ وہ ہر چیز کو بالکل پرفیکٹ بنانا چاہتی تھی تاکہ ایان کو کوئی شکایت نہ ہو۔ چائے بناتے ہوئے زارا نے لیمن گراس تو ڈال دی، لیکن وہ یہ بھول گئی کہ بغیر چینی کی چائے بنانی تھی۔ اسے یاد آیا کہ ایان کو کڑوی چیزیں بالکل پسند نہیں۔ اس نے جلدی میں ایان کے کپ میں، جسے اس نے بڑے پیار سے سجا رکھا تھا، چینی کی بجائے نمک کا ایک چھوٹا سا چمچ ڈال دیا، یہ سوچ کر کہ شاید نمک کا ذائقہ لیمن گراس کے ذائقے کو کنٹرول کر لے گا۔ ناشتے کی میز پر سب بیٹھے تھے۔ ایان نے پہلا گھونٹ جیسے ہی لیا، اس کا چہرہ فوراً بگڑ گیا۔ اس نے غصے سے کپ کو نیچے رکھا، اس کی آنکھیں حیرت اور غصے سے تنی ہوئی تھی۔ یہ کیا ہے؟ کس نے بنائی ہے یہ چائے؟ ایان نے سرد آواز میں پوچھا، جسے سن کر سب خاموش ہو گئے۔ مسز سکندر نے پریشانی سے زارا کو دیکھا۔ میں نے بنائی ہے ایان، زارا نے ڈرتے ڈرتے کہا، اس کا چہرہ شرم اور خوف سے سرخ ہو چکا تھا۔ کیا تم نے اس میں زہر ڈالا ہے؟ یہ نمکین کیوں ہے؟ ایان نے اپنے لہجے کو کنٹرول کرتے ہوئے کہا، سوری، میں بھول گئی، میں چینی کی بجائے نمک ڈال گئی، زارا نے سسکتے ہوئے کہا۔ سارا گھر خاموش ہو گیا۔ مسز سکندر نے معاملے کو سنبھالنے کی کوشش کی، ارے بیٹا، ہو جاتا ہے نئے گھر میں۔ لیکن ایان نے مسز سکندر کو نظر انداز کیا۔ اس نے زارا کو دیکھا، اس کی آنکھوں میں ابھی بھی غصہ تھا، لیکن اس کے ہونٹوں پر ایک غیر متوقع سی چھوٹی سی مسکراہٹ آ گئی۔ نمک؟ ایان نے اپنا لہجہ بالکل بدل لیا اور ایک جھوٹی مسکراہٹ کے ساتھ بولا، ارے واہ زارا، یہ تو ایک نیا تجربہ ہے، تم نے تو ہماری صبح کو ہی ایڈونچر سے بھر دیا۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ میری بیوی ایک کچن ایکسپیریمنٹر ہے۔ ایان نے یہ بات اتنے ہنستے ہوئے انداز میں کہی کہ سب کو لگا کہ وہ مذاق کر رہا ہے اور زارا کی غلطی کو پیار سے نظر انداز کر رہا ہے۔ زارا کو بھی سمجھ نہیں آیا کہ وہ مذاق کر رہا ہے یا صرف صورتحال کو سنبھال رہا ہے۔ ایان نے زارا کے قریب آ کر اس کے گال کو پیار سے تھپ تھپایا اور صرف اس کے سننے کے لیے آہستہ سے کہا، آئندہ چینی اور نمک میں فرق رکھنا، ورنہ یہ ہاتھ تمہارے بہت کام آنے والا ہے۔ اس نے ایک لمحے کے لیے اپنا ہاتھ زارا کے ہاتھوں پر رگڑا، ایک ایسی حرکت جس میں ایک عجیب سی ملکیت اور رومانس تھا، اور پھر وہاں سے چلا گیا۔ زارا اس دن حیران رہ گئی کہ ایان نے کتنا نرم رویہ اختیار کیا۔ اس نے محسوس کیا کہ وہ باہر سے جتنا سخت ہے، اندر سے اتنا ہی نرم ہے، خاص کر اس کی معصوم غلطیوں پر۔ اس دن سے زارا اور ایان کے درمیان ایک بے جوڑ ہمسفری شروع ہو گئی۔
अयान दिन भर ऑफिस में रहता और ज़ारा अपनी किताबों और पढ़ाई में मशगूल रहती। शाम को जब अयान वापस आता तो वो हमेशा अपने काम की फाइलें और लैपटॉप लेकर कमरे में स्टडी टेबल पर बैठ जाता। ज़ारा अपने बेड पर बैठकर पढ़ाई करती। उनके दरमियान बेड का फासला अब भी बाकी था, लेकिन अब कमरे में एक ऐसी खामोशी थी जो तकलीफ दे नहीं बल्कि एक दूसरे के वजूद को तस्लीम करने वाली थी। रात को सोने से पहले अयान हमेशा ज़ारा की तरफ देखे बगैर पूछता, सब्जेक्ट ख़त्म हुआ, कल क्या पढ़ना है? ज़ारा भी डरते डरते जवाब देती और अयान उसे अगली सुबह वक्त पर उठने का हुक्म देकर सोफे पर सोने चला जाता। एक दिन ज़ारा का हाथ पढ़ते पढ़ते सो गया और उसने अनजाने में अपनी किताब बेड से गिरा दी। आधी रात को अयान की आंख खुली। उसने देखा कि ज़ारा सो चुकी है और उसकी किताब ज़मीन पर पड़ी है। वो चुपके से बेड के करीब आया। उसने झुककर किताब उठाई। उसकी नज़र ज़ारा के मासूम सोते हुए चेहरे पर पड़ी। अयान अपना दिल थामकर वहीं रुक गया। उसके चेहरे पर एक गैर मामूली सुकून था। उसने आहिस्ता से अपनी उंगलियों से ज़ारा के चेहरे पर बिखरे बालों को हटाया। ये एक गैर इरादी सच्ची मोहब्बत का पहला इशारा था। वो लम्हा अयान के लिए एक गहरा एहसास लेकर आया कि वो इस बच्ची से जज्बाती तौर पर जुड़ रहा है और वो अब सिर्फ एक जिम्मेदारी नहीं बल्कि उसकी ज़िंदगी का एक हसीन ख्वाब बनती जा रही है। वो वहाँ से हटा और उसने अपने आप को इस लड़की से दूर रहने की नई तलकीन की, ये जानते हुए भी कि उसके दिल की दीवारें गिरने वाली हैं। रोज़मर्रा की ज़िंदगी में कॉलेज का शोर और पढ़ाई का दबाव शामिल हो चुका था। कॉलेज की दुनिया ज़ारा के लिए एक आज़ादी थी, जहां वो अयान की मिसेस सिकंदर बनने की बजाय एक आम तालिबे इल्म थी। अयान हर सुबह उसे खामोशी से ड्राइवर के साथ भेजता और हर शाम उसकी खामोश वापसी का इंतज़ार करता। वो रोज़ाना शाम को ज़ारा से उसके मज़ामीन और क्लासेस के बारे में सख्त सवालात पूछता, लेकिन ये सवालात दरअसल उसकी गैर महसूस दिलचस्पी और देखभाल का इजहार होते थे। एक दिन कॉलेज में ज़ारा ने अपने दोस्तों के साथ मिलकर एक बहुत ही मुश्किल क्विज़ जीता। वो बेहद खुश थी और अपने इस दोस्त सलमान के साथ हंस हंस कर बात कर रही थी जिसके साथ उसने ये क्विज़ जीता था। सलमान ने खुशी में ज़ारा के सर पर प्यार से हाथ रखा और कहा, शाबाश ज़ारा, तुम बहुत ज़हीन हो। ज़ारा ने मुस्कुराकर शुक्रिया कहा और उसके दिल में पहली ख्वाहिश जागी कि वो सबसे पहले ये बात अयान को बताए, लेकिन फिर उसे याद आया कि अयान की सख्त मिजाजी शायद उसकी इस मासूम से कामयाबी को भी संजीदगी से ना ले। उसमें सलमान से मिलकर ये खुशी मनाई और सलमान ने उसे एक छोटा सा गिफ्ट पैक दिया जिसमें हाथ से बनी हुई एक फन्नी की चेन थी। ज़ारा ने खुशी खुशी गिफ्ट कबूल किया और घर की तरफ चली गई। जब ज़ारा घर पहुंची तो ड्राइवर ने बताया कि अयाना जल्द ऑफिस से वापस आ गए हैं और कमरे में ही हैं। ज़ारा का दिल अचानक धक धक करने लगा। वो फौरन कमरे में गई और देखा कि अयान अपने लैपटॉप पर मसरूफ़ हैं, लेकिन उसका चेहरा कुछ परेशान है। ज़ारा ने जाकर अपनी कामयाबी के बारे में बताना चाहा, लेकिन वो अयान की संजीदगी देखकर झिझक गई। वो जल्दी से कपड़े बदलने गई और कॉलेज का गिफ्ट वाला पैकेट मेज़ पर रख दिया। अयान ने सर उठाए बगैर कहा, पढ़ाई कैसी रही? कल के चैप्टर के बारे में बताओ। ज़ारा ने तफसीलात बताना शुरू कर दी, लेकिन अयान की नज़र अचानक मेज़ पर रखे उस फन्नी पैकेट पर पड़ी। ये क्या है? अयान ने एक लम्हे में अपने लैपटॉप को बंद कर दिया। उसके लहजे में गैर मुतवक्का तौर पर एक सर्दी थी जो ज़ारा को लर्जा गई। ये मेरे दोस्त ने दिया है, क्विज़ जीतने की खुशी में। दोस्त? किस किस्म का दोस्त ज़ारा, जो मेरी बीवी को तोहफे दे रहा है? अयान ने उठकर ज़ारा की तरफ कदम बढ़ाए। क्या तुम्हें याद नहीं कि मैंने तुम्हें कहा था कि तुम्हें हर कदम पर एहतियात बरतनी है? तुम बाहर की दुनिया के लिए मिसेस अयान सिकंदर हो, एक कमसिन बच्ची नहीं। तुम कैसे किसी दूसरे मर्द के साथ इतनी करीब हो सकती हो कि वो तुम्हें तोहफे दे? अयान का गुस्सा इस बार काबू से बाहर था। ज़ारा ने उसे पलटकर देखा और उसके चेहरे पर पहली बार रोना नहीं था, बल्कि एक मजबूत एहतजाज था। और आप क्या हैं अयान? आप मेरे शौहर हैं, लेकिन मेरे दोस्त नहीं हैं। मैंने सबसे पहले आपको बताने का सोचा था, लेकिन आपकी ये सर्द मिजाजी, आपने मुझे खुद ही अपने से दूर रखा है। और जहाँ तक तोहफे की बात है, वो सिर्फ एक की चेन है जो मेरे दोस्त ने मेरी कामयाबी पर दी है। क्या आपको मेरी कामयाबी से ज़्यादा की चेन पर एतराज़ है? ज़ारा ने ये अल्फाज जुर्रत और जज्बाती सच्चाई से कहे। अयान ने ज़ारा के हाथों को सख्ती से पकड़ लिया, लेकिन फ़ौरन महसूस हुआ कि वो कितनी नाजुक है और उसने अपने हाथों की गिरफ्त को नरम कर दिया। उसने ज़ारा की आंखों में देखा। उसकी आंखों में गुस्से के बजाय एक शदीद गैर मुतवक्का हसद की लहर दौड़ रही थी। ये पहला मौका था जब अयान ने महसूस किया कि उसका ज़ारा के लिए एहसास अब सिर्फ जिम्मेदारी नहीं रहा। वो उसे किसी और के साथ शेयर नहीं कर सकता। उसका दिल अचानक मोहब्बत, मलकियत और एक नए अनोखे रोमांच से धड़क उठा। मुझे की चेन से एतराज़ नहीं है ज़ारा।
ایان نے اپنی آواز نیچی کی، اس کے لہجے میں گہری لرزش تھی۔ مجھے اعتراض اس بات سے ہے کہ کوئی اور میری بیوی کی خوشی پر میرے سے پہلے اپنا حق کیوں جتا رہا ہے؟ مجھے اعتراض اس بات سے ہے کہ جب میں نے تمہیں اپنے سے دور رکھا تو تم نے کسی اور کے قریب جانا کیوں ضروری سمجھا؟ مجھ سے محبت ہونے لگی ہے زارا۔ ایان نے یہ الفاظ ایک اعتراف کی طرح ادا کیے جو اس کے اندر کا شدید تناؤ ایک لمحے میں ختم کر گیا۔ زارا اس اعتراف پر ساکت رہ گئی، اس کا دل دھڑکنے بھول گیا۔ کیا یہ وہی شخص ہے جس نے اسے صرف 17 سال کا کہہ کر ٹھکرا دیا تھا؟ آپ مجھ سے محبت کرتے ہیں زارا؟ نے حق لا کر پوچھا۔ ہاں، میں کرتا ہوں زارا، میں تمہاری اس معصومیت، تمہاری ذہانت اور تمہاری ہمت سے پیار کرتا ہوں جو تم نے اس ناممکن رشتے میں دکھائی ہے۔ مجھے تم پر حسد ہوتا ہے زارا، اور مجھے تم سے دور رہنا اب ناقابل برداشت ہے۔ ایان نے اسے اپنے بازوؤں میں بھر لیا۔ یہ ان کی پہلی سچی جذباتی اور مکمل رومانی آغوش تھی۔ زارا نے بھی مضبوطی سے ایان کو پکڑ لیا۔ اس کے آنسو خوشی اور ایک طویل انتظار کے بعد کی راحت کے تھے۔ یہ وہ لمحہ تھا جب ان کے درمیان کی سرد دیوار ٹوٹ گئی۔ ان کے رشتے میں پہلی رومانی ٹکر نے محبت کا دروازہ کھول دیا تھا، اور وہ اب ایک دوسرے کے لیے صرف اجنبی نہیں بلکہ عاشق و محبوب بن چکے تھے۔ ایان کا اعتراف محبت ان دونوں کے لیے ایک بجلی کا جھٹکا تھا۔ کمرے میں گہری خاموشی چھا گئی، صرف زارا کے سسکنے اور ان دونوں کی دھڑکنوں کی آوازیں گونج رہی تھیں۔ ایان نے زارا کو اپنے بازوؤں میں کس کر پکڑا ہوا تھا، وہ اسے دوبارہ اپنے سے دور نہیں ہونے دینا چاہتا تھا۔ زارا نے اپنے آنسو اس کے کوٹ پر پونچھے اور پھر آہستہ سے ایان کو پیچھے دھکیلا تاکہ وہ اسے دیکھ سکے۔ آپ کو اس اعتراف کے لیے 6 ماہ کیوں لگے ایان؟ زارا نے دکھ اور نرمی سے پوچھا۔ آپ نے مجھے کتنی تکلیف دی، میں نے کتنی راتیں روتے ہوئے گزاری ہیں، یہ سوچ کر کہ مجھ میں ہی کوئی کمی ہے۔ میں اتنی چھوٹی کیوں ہوں کہ میرا اپنا شوہر مجھے نہیں چاہتا؟ اس کے لہجے میں اب بھی وہ پہلا دکھ چھلک رہا تھا۔ ایان کا دل اس کی معصوم شکایت پر پسیج گیا۔ اس نے زارا کا چہرہ اپنے دونوں ہاتھوں میں لیا اور اس کی آنکھوں میں گہرائی سے دیکھا۔ میں پاگل تھا زارا، میں ڈرتا تھا۔ میں نے تمہیں صرف جسمانی ناپختگی کی وجہ سے ریجیکٹ نہیں کیا تھا، میں نے خود کو بچانے کے لیے تمہیں دور کیا تھا۔ تم ایک پھول کی کلی جیسی تھی اور میں ایک ایسا آدمی تھا جو صرف تمہاری خوشبو لوٹنا چاہتا تھا۔ مجھے خوف تھا کہ میری خواہشیں تمہاری معصومیت کو توڑ نہ دے۔ میں نے خود کو سزا دی تھی صوفے پر سو کر، تمہیں کمرے میں اکیلا چھوڑ کر۔ میں خود کو یہ حق نہیں دے سکتا تھا کہ میں تمہاری اس کم عمری کا فائدہ اٹھاؤں۔ میری محبت اسی دن شروع ہو گئی تھی جس دن تم نمکین چائے بنا کر شرما گئی تھی، یا جب میں تمہیں چپکے سے چادر اڑھا کر جاتا تھا۔ میرا حسد جو آج باہر آیا وہ اس بات کا ثبوت ہے کہ اب میں تمہارا محافظ نہیں رہا بلکہ تمہارا عاشق بن چکا ہوں۔ زارا نے ایان کی آنکھوں میں جھانکا۔ اس نے وہاں سچے پچھتاوے اور گہری محبت کے سوا کچھ نہیں پایا۔ وہ جانتی تھی کہ اس آدمی نے اگر اسے 6 ماہ دور رکھا تو صرف احترام اور ایک اعلیٰ اخلاقی معیار کی وجہ سے۔ میں آپ کو معاف کرتی ہوں ایان، لیکن میری سزا بھی باقی ہے۔ ایان نے خوشی سے زارا کے ہونٹوں پر ہلکا بوسہ دیا۔ بولو میری چھوٹی رانی، تمہاری کیا سزا ہے؟ میری سزا یہ ہے کہ آپ مجھے آج رات ایک ڈنر ڈیٹ پر باہر لے جائیں گے، ایک ایسی جگہ جہاں صرف ہم دونوں ہوں گے، اور آپ سب کے سامنے میرے لیے ایک آئس کریم خریدیں گے، اور ہاں، وہ کیک والی آئس کریم ہونی چاہیے۔ زارا نے شرارت سے کہا۔ اس کی آنکھوں میں وہ معصوم چمک واپس آ گئی تھی جو ایان کا دل چرانے والی تھی۔ آئس کریم اور ڈنر؟ تم مجھ سے ایک ہی دن میں 2 کام کروا رہی ہو، یہ انصاف نہیں ہے۔ ایان نے ہنس کر کہا۔ یہ سزا ہے۔ زارا نے بھی ہنس کر جواب دیا۔ ایان نے ایک لمحے کی بھی دیر نہ کی، وہ دونوں فوراً تیار ہوئے اور ایک انتہائی عالی شان ریسٹورانٹ کی طرف روانہ ہوئے۔ ڈنر کے دوران ان کے درمیان وہ تمام فاصلے مٹ گئے جو 6 ماہ تک رہے تھے۔ زارا نے کالج کی باتیں کی، اپنے خواب بتائے، اور ایان نے اپنے بزنس کی دلچسپ چیزیں شیئر کی۔ ایان نے پہلی بار کھل کر محسوس کیا کہ وہ صرف ایک کم عمر لڑکی نہیں بلکہ ایک ذہین، پرجوش اور پختہ ارادوں والی عورت بن رہی ہے۔ ڈنر کے بعد ایان نے ریسٹورانٹ سے باہر نکل کر ہنستے ہوئے زارا کے لیے ایک سٹال سے آئس کریم خریدی۔ جب وہ زارا کو آئس کریم کھلا رہا تھا تو زارا نے شرارت سے 1 چمچ آئس کریم اس کے ناک پر لگا دی۔ ایان حیران رہ گیا، لیکن پھر وہ خود بھی زارا کو آئس کریم کھلانے لگا۔ اس وقت وہ دونوں اپنے عمر کے فرق سے بے نیاز صرف ایک دوسرے کے پیار میں ڈوبے ہوئے تھے۔ یہ سچی رومانی قربت تھی۔ رات گئے جب وہ کمرے میں واپس آئے تو ماحول میں ایک نیا جذباتی سکون تھا۔ زارا کا دل خوف کی بجائے محبت کے شدید احساس سے دھڑک رہا تھا۔
ایان نے کمرے کی لائٹ مدھم کی اور زارا کے قریب آیا۔ اس کے چہرے پر محبت اور احترام کے ملے جلے تاثرات تھے۔ زارا، تم میرا پہلا اور آخری عشق ہو، اور اب میں یہ قبول کرتا ہوں کہ تم مکمل طور پر میری ہو، ایان نے آہستگی سے کہا۔ زارا نے شرم سے اپنی پلکیں جھکا لی۔ میں ہمیشہ سے آپ کی تھی ایان، مجھے بس آپ کے انتظار کا تھا۔ اس رات 6 ماہ کے صبر اور دوری کے بعد ان کا رشتہ مکمل ہوا۔ ایان نے جس نرمی، احترام اور محبت سے زارا کو اپنایا، وہ اس بات کا ثبوت تھا کہ اس کی محبت کتنی سچی تھی۔ اس نے ہر قدم پر زارا کی رضامندی اور راحت کا خیال رکھا۔ وہ رات ان کے لیے صرف سہاگرات نہیں تھی، بلکہ ان کی محبت، صبر اور اعتماد کا جشن تھا۔ ان کا بے جوڑ رشتہ اس وقت ہمیشہ کے لیے ایک مکمل اور گہرا رومانس بن گیا، جہاں عمر کا فرق محبت کے سامنے ہار گیا تھا۔ زارا نے محسوس کیا کہ اس کے شوہر کا پہلا انکار اس کے لیے سب سے بڑا تحفہ تھا، کیونکہ اس نے اسے وہ احترام دیا جو اکثر رشتوں میں نہیں ملتا۔ اگلے کئی مہینے ایان اور زارا کی زندگی میں ایک خوبصورت مستحکم بہار لے کر آئے۔ اب ان کا رشتہ بالکل بھی اجنبی نہیں تھا، بلکہ ایک گہرا پیار اور شرارتی سمجھ بوجھ ان کی روزمرہ کی زندگی کا حصہ بن چکی تھی۔ ایان اب بھی اپنے کام میں سخت اور ڈسپلن والا تھا، لیکن جب وہ آفس سے واپس آتا تو وہ سب سے پہلے زارا کے کالج کے دن کی تفصیلات سنتا۔ زارا نے بھی ایان کی مصروف زندگی میں ہلکے پھلکے مزے اور ہنسی مذاق شامل کر دیا تھا۔ وہ اکثر شام کو ایان کی اسٹڈی ٹیبل پر اس کی فائلوں کے درمیان کوئی فنی نوٹ یا بچوں والی ڈرائنگ رکھ دیتی، جسے دیکھ کر ایان مسکرا دیتا۔ ان کا عمر کا فرق اب ان کی محبت کی کہانی کا سب سے دلچسپ حصہ بن گیا تھا، جسے وہ اکثر ایک دوسرے کو چھیڑنے کے لیے استعمال کرتے تھے۔ ایک دن زارا کالج سے واپس آئی تو وہ تھوڑی پریشان تھی۔ ایان نے فوراً بھانپ لیا، کیا ہوا میری چھوٹی بیوی؟ تمہاری آنکھوں میں یہ اداسی کیسی؟ ایان نے شام کی چائے پیتے ہوئے پوچھا۔ زارا نے بتایا کہ اس کی ایک دوست، جس نے جلدی شادی کر لی تھی، اب گھریلو تنازعات کا شکار ہے اور پڑھائی بھی چھوڑ رہی ہے۔ مجھے ڈر لگتا ہے ایان کہ رشتے کتنے نازک ہوتے ہیں۔ اگر آپ نے پہلی رات وہ سخت فیصلہ نہ لیا ہوتا تو شاید ہماری زندگی بھی الجھ جاتی، زارا نے سنجیدگی سے کہا۔ ایان نے زارا کا ہاتھ تھاما۔ ہماری زندگی نہیں الجھتی زارا، کیونکہ ہماری بنیاد احترام پر ہے، صرف خواہش پر نہیں۔ اور تم نے اپنی تعلیم نہیں چھوڑی۔ یہی ہمارا سب سے بڑا سبق ہے کہ زندگی میں رشتے تبھی کامیاب ہوتے ہیں جب دونوں ساتھیوں کی ذاتی ترقی اور عزت برقرار رہے۔ اسی دوران مسز سکندر نے محسوس کیا کہ ایان اور زارا کا رشتہ غیر معمولی طور پر گہرا ہو چکا ہے۔ وہ دونوں اب پہلے سے کہیں زیادہ خوش نظر آتے تھے۔ مسز سکندر، جو شروع میں زارا کی کم عمری کی وجہ سے اس شادی کے حق میں نہیں تھیں، اب اپنی غلطی کا احساس کر رہی تھیں۔ ایک دن انہوں نے زارا کو اپنے پاس بلایا۔ تم نے میرے بیٹے کو بدل دیا زارا، وہ اب پہلے سے زیادہ خوش اور مطمئن نظر آتا ہے۔ میں نے تمہیں غلط سمجھا تھا، تمہاری عمر پر گئی تھی، لیکن تمہارے دل کو نہیں دیکھا تھا۔ مسز سکندر نے پیار سے زارا کے سر پہ ہاتھ پھیرا۔ زارا نے شرما کر ان کا ہاتھ پکڑ لیا۔ یہ سب ایان کی مہربانی ہے امی جان، انہوں نے مجھے یہاں صرف بہو نہیں بنایا، بلکہ مجھے اپنا خواب پورا کرنے کی آزادی دی۔ اس اعتراف نے ساس اور بہو کے درمیان بھی محبت کی ایک نئی گرہ جوڑ دی۔ ایان نے اب زارا کو اپنے بزنس میٹنگز میں ساتھ لے جانا شروع کر دیا۔ زارا اب صرف ایک کالج کی طالب علم نہیں تھی، بلکہ ایان کے بزنس کی کچھ بنیادی باتیں سیکھ رہی تھی۔ ایک اہم میٹنگ میں ایان کو ایک فوری فیصلہ لینا تھا۔ ایک غیر ملکی پارٹی سے معاہدہ کرتے ہوئے ایک بہت بڑا رسک لینا پڑ رہا تھا۔ ایان نے ایک لمحے کے لیے زارا کی طرف دیکھا۔ زارا نے ایک چھوٹی سی مسکراہٹ کے ساتھ ہلکے سے سر ہلایا، جیسے کہہ رہی ہو کہ رسک لے لو۔ زارا کی یہ پختگی اور سمجھداری دیکھ کر ایان کو حیرت ہوئی۔ اس نے فوراً وہ فیصلہ لیا جو زارا کی خاموش رضامندی کی عکاسی کرتا تھا۔ میٹنگ کے بعد ایان نے زارا کو دیکھ کر کہا، تم نے مجھے 1 سیکنڈ میں بتا دیا کہ مجھے کیا کرنا ہے۔ تم واقعی اب میری پارٹنر بن چکی ہو زارا۔ یہ لمحہ ایان کے لیے بہت اہم تھا، کیونکہ اس کی بچی جیسی بیوی نے اب اس کی کاروباری فیصلوں میں بھی حصہ لینا شروع کر دیا تھا۔ ایک شام ایان اور زارا لاؤنج میں بیٹھے اپنی پرانی کہانی یاد کر رہے تھے۔ ایان، اگر آپ اس دن بستر پر آ کر نمکین چائے کا گھونٹ لیتے تو کیا کرتے؟ زارا نے شرارت سے پوچھا۔ میں تمہیں نمک کا پورا ڈبہ تمہارے منہ میں ڈال دیتا، لیکن سچ کہوں تو میں بھی خود اس انتظار میں تھا کہ تم کوئی معصوم سی غلطی کرو تاکہ مجھے تم پر غصہ نکالنے کا بہانہ مل سکے اور پھر میں تم پر اپنی محبت کا اظہار کر سکوں۔ زارا نے پیار سے اس کے بازو میں اپنا سر رکھ دیا۔ یعنی آپ نے بھی ڈرامہ کیا تھا؟ محبت میں تھوڑا ڈرامہ تو چلتا ہے زارا۔
इनकी गुफ्तगू में गहरा रोमांस था। अयान ने ज़ारा को देखा। उसके चेहरे पर वो पहली रात का खौफ नहीं था, बल्कि एक दिलकश एतमाद और पुख्तगी थी। वो अब सिर्फ 19 साल की थी, लेकिन उसकी आंखों में दुनिया भर की समझदारी थी। अयान ने उसे गले लगाया। मैं आज तुमसे एक आखिरी बात कहना चाहता हूँ ज़ारा। तुमने इस रिश्ते को जो मानी दिया वो किसी पुख्ता औरत से ज्यादा है। तुमने मुझे सिखाया कि सच्ची मोहब्बत सिर्फ इंतज़ार नहीं, बल्कि अपने साथी को उसका असल मकाम और वक्त देना है। इस रात अयान और ज़ारा ने अपने मोहब्बत भरे रिश्ते को एक नए मोड़ पर ले जाने का फैसला किया। वो जानते थे कि अब उनका रिश्ता मुकम्मल तौर पर एक हो चुका है और वो अब खानदानी ज़िंदगी के अगले मरहले के लिए तैयार थे, क्योंकि ज़ारा ने तालीम और मोहब्बत दोनों में अपनी पुख्तगी साबित कर दी थी। ये एक ऐसा खूबसूरत रोमांस था जो इखलाकियात, एहतराम और सब्र के सतूनों गर खड़ा था। 2 मज़ीद साल गुजर गए। ज़ारा अब 21 साल की हो चुकी थी और उसने अपने कॉलेज की तालीम शानदार कामयाबी के साथ मुकम्मल कर ली थी। वो अब एक मुकम्मल, पुरएतमाद और खूबसूरत खातून थी, जिसके अंदर की मासूमियत और बाहर की पुख्तगी ने अयान को हमेशा के लिए अपना गिरवीदा बना लिया था। वो अक्सर अयान के बिजनेस के मामलात में उसका हाथ बटाती और अपने ज़हीन मशवरों से उसे हैरान कर देती। अयान अपनी बीवी की सलाहियतों पर फख्र करता था और वो उसे दुनिया के सामने अपनी सबसे बड़ी ताकत के तौर पर पेश करता था। उनकी शादीशुदा जिंदगी में इश्क, एक दूसरे को छेड़ना और गहरा एहतराम शामिल था। वो अब भी अपने उम्र के फ़र्क पर हंसते थे, जैसे उन्होंने अपनी मोहब्बत की कहानी का सबसे बड़ा एडवेंचर बना दिया था। एक शाम अयान और ज़ारा अपने शानदार बेडरूम की बालकनी में खड़े थे, जहां से शहर की रोशनियां दूर तक फैली हुई थीं। ज़ारा अयान के बाजुओं में थी और उसने आराम से अपना सर अयान के कंधे पर रखा हुआ था। ज़ारा ने अपने हाथ में एक पुरानी हल्की सी डायरी पकड़ी हुई थी। अयान, मैं ये डायरी पढ़ रही थी। ये वो दिन है जब हमारी शादी हुई थी। मैंने पहली रात लिखा था कि मुझे लगता है मैं अपनी शौहर से डरती हूँ और शायद ये कभी भी मेरा नहीं बनेगा। ज़ारा की आवाज़ में एक हल्की सी उदासी थी। अयान ने फौरन उसे खुद से करीब किया और उसके माथे पर बोसा दिया। वो दिन मुझे याद भी नहीं करना ज़ारा। मैं कितना खुदगर्ज था। मैंने तुम्हें ख्वाहिश की बजाय एहतराम दिया और ये मेरी ज़िंदगी का सबसे अच्छा फ़ैसला था। तुमने मुझे सिखाया कि किसी रिश्ते में ख्वाहिश से ज़्यादा ज़रूरी सब्र और दूसरे की ज़ाती तरक्की होती है। अगर मैं तुम्हें पहली रात ही अपना लेता तो शायद तुम आज भी डरी हुई और अधूरी रहती। मोहब्बत सिर्फ हासिल करना नहीं है, मोहब्बत अपने महबूब को मुकम्मल करना है। ज़ारा ने प्यार से अयान की आंखों में देखा। और आपने मुझे सिखाया कि हिम्मत हो तो अपने हक के लिए आवाज़ उठानी चाहिए। मुझे याद है जब मैंने केक पर आपको पहली बार जवाब दिया था तो आपका गुस्सा प्यार में बदल गया था। आपने मुझे सिर्फ बीगी नहीं बनाया, बल्कि मेरी सोच को पुख्ता किया। उसने अयान के रुखसारों पर बोसा दिया। हमारी कहानी का सबसे बड़ा सबक यही है अयान, कि उम्र का फ़र्क कोई रुकावट नहीं होता, लेकिन बेसब्री तबाही बन सकती है। आपने सब्र किया और मुझे वक्त दिया, और इस वक्त ने ही हमारे बेजोड़ रिश्ते को दुनिया का सबसे खूबसूरत और मुकम्मल रोमांस बना दिया। अयान ने मुस्कुराकर ज़ारा की तरफ देखा और फिर उसने शरारत से पूछा, तुमने अपना सबक तो दोहरा लिया, लेकिन क्या तुम मुझे अपनी मोहब्बत का कोई नया तोहफा नहीं दोगी? ज़ारा ने शर्माकर अपनी नज़रें झुका लीं। उसने अपना हाथ अयान के हाथ में दिया और उसे अपने पेट पर रखा। आपकी एक और कॉपी बाजार में आने वाली है मिस्टर सिकंदर, ज़ारा ने निहायत आहिस्तगी से कहा। अयान चौंक गया। उसके चेहरे पर इस लम्हे जो खुशी थी वो दुनिया की तमाम दौलत से ज़्यादा कीमती थी। वो जज्बात से मगलूब हो गया और उसने ज़ारा को उठाकर अपने सीने से लगा लिया। ज़ारा, ये सच है? उसकी आवाज़ खुशी से रंधी हुई थी। हाँ, और अब हमें इसका भी इंतज़ार करना होगा, सब्र से। ज़ारा ने हंसकर अयान को छेड़ा। अयान ने पुरसुकून होने की कोशिश की और फिर ज़ारा को प्यार से बेड पर बिठाया। ये हमारी ज़िंदगी का सबसे खूबसूरत आगाज़ है। मुझे यकीन नहीं आता कि हमारी ज़िंदगी अब एक मुकम्मल ख़ानदान बनने जा रही है। अयान ने ज़ारा के करीब बैठकर उसके हाथों को चूमा। इस रात उनकी गुफ्तगू में सिर्फ मोहब्बत, ख्वाब और एक खूबसूरत मुस्तकबिल का वादा था। अयान ने महसूस किया कि उसकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा सफ़र उस वक्त शुरू हुआ था जब उसने अपने दिल की बजाय अपनी अक्ल और इखलाकियात से काम लिया था। उनका नॉवल एक खूबसूरत इख्तिताम को पहुंचा,
ایک ایسا اختتام جہاں 17 سال کی لڑکی کو اس کے 30 سالہ شوہر نے خواہش کی بجائے احترام سے نوازا، اسے وقت دیا اور اس کی تعلیم مکمل کرائی۔ ان کی محبت عمر کے بڑے فرق اور ایک غلط شروعات کے باوجود اس بات کا ثبوت بنی کہ جب دو لوگ ایک دوسرے کو وقت، عزت اور ترقی کا موقع دیتے ہیں تو ان کا رشتہ دنیا کا سب سے گہرا اور سچا رومانس بن جاتا ہے۔ زارا اور ایان نے ایک دوسرے کو ایک ایسا سبق سکھایا جو ہر رشتے کی بنیاد ہونا چاہیے کہ سچی محبت کا سب سے بڑا امتحان صبر ہے اور اس کا سب سے بڑا انعام ایک مکمل زندگی ہے۔ وہ آج بھی شہر کی روشنیاں دیکھتے، اپنی پرانی کہانی پر ہنستے اور ہمیشہ محبت کے ساتھ ساتھ ایک دوسرے کا احترام کرتے۔ یہ ان کی محبت، معصومیت اور صبر کی مکمل داستان تھی۔